वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू में एक मरतबा फिर से हाजिर हैं। बात हो रही है पसंदीदा पेशे के हवाले से। शाजी हमें समझा रही हैं, शाजी कुछ और रिसर्चेस जो हमारे सुनने वाले हैं उनको समझ आना चाहिए कि पूरी रिसर्च हुई है इस पे भी कि पसंदीदा पेशा किस तरह से चुना जाए। अच्छा, एक रिसर्च पे हम बाकायदा प्रोग्राम कर चुके हैं, उसको दोबारा यहाँ कोट करूंगा। थॉमस स्टीनले की एक रिसर्च है द मिलेनियर नेक्स्ट डोर के नाम से। और ये रिसर्च बताती है कि थॉमस स्टीनले ने जब रिसर्च की और उसे पता लगा कि 80% दुनिया के कामयाब तरीन बिजनेसमैन ये वो थे जिनको अपना काम पसंद था। यानी 80% ने कहा कि हमें काम बहुत ज्यादा अपना पसंद है। अगर काम पसंद ना होता, अच्छा एक लोकल बड़ी मजे की मिसाल मैं दूंगा। मैं बचपन से एक मारूफ हमारे राइटर भी हैं और टीवी एंकर भी रहे हैं और बड़े अच्छे कह लीजिए पुराना नाम उनका मुसन्सर हुसैन तारड़ साहब। हम बचपन से चाचा जी देखा करते थे उनको। अच्छा, तारड़ साहब का एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है सफरनामे। अच्छा, आपने सफरनामे बड़े लिखे हैं, केटू कहानी, नांगा पर्वत और ये सारी की सारी जो चीजें। अब ये सब की सब चीजें जो तारड़ साहब ने लिखी हैं, तारड़ साहब ने आपने किसी इंटरव्यू में कहीं कोट किया कि जो मेरा पेशा था, यानी मेरा पेशा लिखना है, लेकिन मेरा पसंदीदा काम था सैरो सियाहत। तो कॉम्बिनेशन मैंने क्या बनाया कि मैं सफरनामे लिखने लगा। क्या जबरदस्त यानी बात है कि मेरा पेशा लिखना था और मेरा पसंद का काम दुनिया देखना था। मैं दुनिया देखता हूँ और लिखता हूँ कि मैंने क्या देखा। मेरा यही क्या बन गया, पैशन और प्रोफेशन। दूसरी चीज कोट करूंगा, एक मारूफ किताब है, उसका नाम है आवाज़े दोस्त। आवाज़ दोस्त ये मुख्तार मसूद साहब की किताब है और बड़ी फेमस है। इसके कई जुमले जो उनसे हैं वो बड़े ही कमाल के जुमले। एक जुमला इसका तो बड़ा किसी ज़माने में बड़ा मशहूर जुमला उन्होंने कोट किया। उस ज़माने में हमारी आबादी 16 करोड़ थी, तो उन्होंने जुमला लिखा हुआ है कि अगर इनकी मर्दम शुमारी की जाए इस कौम की तो ये 16 करोड़ है, लेकिन अगर मर्दम शनासी की जाए तो शायद 16 भी नहीं मिलेंगे आपको। ये बड़ा एक शानदार जुमला उनका। दूसरा अच्छा जो जुमला आज के टॉपिक के हवाले से वो फरमाते हैं मुख्तार मसूद साहब कि दुनिया के खुश नसीब इंसान वो होते हैं कि जो हॉबी उनकी होती है वही उनका पेशा होता है। बिल्कुल, हॉबी और पेशा अगर एक हो जाए तो आप फ्लो में चलते जाते हैं। और कितने लोग ऐसे हैं जिनको अपनी हॉबी कोई होती ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है हॉबी कितनी इंपॉर्टेंट है। देखो फिजा, पसंद के पेशे की तरफ अगर जाना है, पसंदीदा पेशे, तो आपको खुद को जरूर जानना पड़ेगा। वो लोग जो खुद को नहीं जानते, खुद को बहुत भले से नहीं जानते, अपनी नफ्सियात, अपनी साइकोलॉजी, अपने मिजाज को नहीं जानते, वो तरक्की नहीं कर सकते। तो आप अगर खुद को जानते हैं, खुद को समझते हैं, खुद को परखते हैं, खुद के बारे में आपको बहुत कुछ पता होता है, तो आप जिंदगी में ज्यादा ग्रो करते हैं। बड़ा कॉमन सा मैंने ये सवाल लोगों से पूछना शुरू किया, आपकी पसंद की किताबें कौन सी? जवाब ही नहीं होता। दो, एक तो पढ़ते नहीं है, दूसरा वाकई पता भी नहीं होता। आप अगर इन सवालों के जवाब ढूंढें कि आपकी पसंद क्या है, नापसंद क्या है, किन लोगों में बैठ के खुश होते हैं, किन लोगों में बैठ के इरिटेट होते हैं, क्या किताबें पढ़ते हैं, कौन सी जगह अच्छी लगती हैं, कौन से काम अच्छे लगते हैं, तो आपका बहुत सा डाटा जो इकट्ठा हो जाएगा ना, वो डाटा आपका इकट्ठा हो जाएगा अपनी जात के बारे में। मतलब खुद पे रिसर्च करें। जब आपने अपने अंदर झांका, अंदर तलाश किया, अपने मन में डूब के जो सुराग जिंदगी है, जिंदगी का राज है, उसको जाना, तो आपको पता लगेगा कौन सा प्रोफेशन आपका है, किस फील्ड में आपको जाना चाहिए। लेकिन अगर आपने खुद को जाना ही नहीं, खुद को परखा ही नहीं, अपनी एबिलिटीज को, टैलेंट को, एप्टीट्यूड को तलाश ही नहीं किया, तो फिजा फिर होगा ये कि आप अपने आप को जाया कर दोगे। अच्छा शादी, ऐसा होता है कि प्रोफेशन आपकी मॉरल वैल्यूज पे, आपकी आदतों पे, आपकी हरकतों पे असरअंदाज होता है? देखो ये जुमला तो बड़ा मैं पहले भी कोट कर चुका हूँ। हमारा प्रोफेशन, इस पे हम असरात डालते हैं। ठीक, यानी हमारे प्रोफेशन के असरात जो उनसे हैं वो हम पे भी पड़े होते हैं। ये वाइस वर्सा है। मिसाल लीजिएगा, पुलिस ना अच्छी होती ना बुरी होती। ये वो लोग हैं जो पुलिस में गए जिन्होंने पुलिस का इमेज थोड़ा सा खराब किया, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हो बहुत सा काम हो रहा है। और हमारे जो ऑफिसर्स हैं, सीनियर ऑफिसर्स, उन्होंने बड़ा एक रेवोल्यूशन हमारे आ गया है। वर्दी तक चेंज करवाई है कि इनका इंप्रेशन चेंज हो, इनका इमेज चेंज हो। और कोई शक नहीं, जब से उनकी वर्दी बदली है उतना टेरर हमें फील नहीं कम से कम होता। उनसे वो जो डर था वो फील नहीं होता। उनकी ट्रेनिंग बड़ी अच्छी की जा रही है। तो प्रोफेशन पे हम भी असर डालते हैं, प्रोफेशन हम पे भी असर डालते हैं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा शादी, जो नेगेटिव प्रोफेशन की तरफ चले जाते हैं, जो मतलब के जो मुआशरे के लिए या उनकी ज़ाती ज़िंदगी के लिए अच्छा नहीं है, ये क्या वजह बनती है? अच्छा देखो, प्रोफेशन कोई भी नेगेटिव नहीं होता। असल में दुनिया में कुछ काम अच्छे होते हैं, कुछ बुरे काम होते हैं। आप फर्ज कीजिए किसी ने ढूंढा है कि वो स्पाई बड़ा ज्यादा है, उसके अंदर एक मुतलाशी सा जासूस है, घर के काम वाले बड़े अच्छे जासूस होते हैं, वो सारी इत्तलाएं देते हैं। अच्छा, ये बाकायदा एक पेशा है। सही, हाँ बिल्कुल। यानी एक पेशा है कि आपने इन्वेस्टिगेशन की, टोल लगाने की, क्या हुआ, किस तरह हुआ। यानी मिसाल लीजिएगा कि मैंने आपसे बात करनी, तो मैं उठ के
آپ میک اپ کروا رہی ہیں اور میں بات آپ تک کرنے گیا تو اسی وقت میں کسی اور نے دیکھا باہر ویٹنگ روم میں بیٹھے ہوئے کہ فضا کو شاید سختی سے کہا گیا ہے, مثال ہے, اب وہ اٹھ کے فوری طور پہ میرے پاس آ کے تھی کہ کیا ہوا, خیر ہے نا ساری. یہ ایک مزاج ہے, بالکل ٹھیک ہے, کہ نام لیے بغیر میں نے پورا واقعہ, ایک مزاج ہے کہ وہ تلاش ڈھونڈنا کیا ہو رہا ہے, کس طرح ہو رہا ہے, اس کے پیچھے کیا ہے, اور کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ لکیلی آپ نے یہ بھی تلاش کیا ہے کہ میرے اندر یہ ہے اور آپ نے اس کا کوئی پازیٹیو شیپ دے دی ہے تو آپ بڑا ترقی کر جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو. ایک بڑے ہمارے اچھے کالم نگار دوست ہیں, وہ کہتے ہیں جب میں نے ڈھونڈا تو مجھے اپنے اندر کوئی منٹو ملا جو شارٹ سٹوریز لکھنے کا ماسٹر تھا. کہتے ہیں میں نے دیکھا یار منٹو تو کو بہت پیسہ نہیں کما سکتا, منٹو تو بہت کامیاب نہیں ہو سکا, ایز سچ لٹریچر میں نام ہوگا لیکن لائف میں آپ جانتے ہیں کافی زیادہ پرابلمس سے اس کے. کہتے ہیں میں نے کیا کیا کہ میں نے اس سٹوری کے سٹائل کے کالم لکھنے شروع کر دیے. نام میں نے ان کا کوٹ کرا, معروف نام. وہ کہتے ہیں جیسے ہی میں نے اس کی ایک شیپ بنائی, یعنی اپنی کہانی والی چیزوں کی شیپ بنا کے کنورٹ کس میں کیا میں نے, کالم میں. کہتے ہیں میں کلک کر گیا, ہی از امنگ دی ٹاپ کالمسٹ آف پاکستان. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جیسے ہی آپ اپنی تلاش کرو گے اپنے مزاج کی اور اس کو کوئی بہتر شیپ دے لو گے تو وہ مورلی اچھی ہو جائے گی. بالکل ٹھیک. بہتر شیپ نہیں دو گے تو وہ ایک نیگیٹو چلی جائے گی. مطلب کہ پروفیشن کو چننے کے لیے سب سے پہلے آپ کو خود پہ ریسرچ کرنی پڑے گی. آپ خود کو جانے بغیر کبھی صحیح پیشے کا انتخاب کر ہی نہیں سکتے. بالکل ٹھیک. دیکھو ہم ایک پروگرام کر چکے ہیں باقاعدہ کہ ایجوکیشن سسٹم کیا نہیں دے پاتا. اچھا یہ پروگرام میں بتایا میں نے تھا کہ ایجوکیشن سسٹم خود شناسی نہیں دیتا. جب خود شناسی نہیں ہوتی تو آپ ایک ایسے پیشے کی طرف چلے جاتے ہیں جس پیشے کے لیے آپ بنے نہیں ہوتے. جب آپ اس پیشے میں اپنا وقت انرجی ضائع کرتے ہیں تو نتیجے کے طور پہ ہوتا یہ ہے کہ آپ اس پیشے کے ذریعے کامیاب نہیں ہوتے. اچھا شاہ جی, کس ایج تک نا ہماری یوتھ جتنی بھی ہمیں سن رہی ہے اس کو اپنا جو پروفیشن ہے اس کو چن لینا چاہیے؟ دیکھو ایز سچ کوئی سیٹ پیٹرن کلیا نہیں ہے. پہلی بات تو یہ ہوتا یہ کہ جب بھی یہ سوال آپ کے اندر اٹھے, آج کا پروگرام جب آج بن رہا تھا, اگین ہم 3 گھنٹے بیٹھ کے تو ڈسکس کرتے رہے کہ پروگرام کرنا کیا ہے. اس کا مین تھیم تمہیں یاد آئے گا یہ تھا کہ ہم اس پروگرام کے ذریعے جگانا چاہتے ہیں سوئے ہوئے لوگوں کو. خدا کے بندو اپنے پیشے پہ ظلم نہ کرو, خدا کے بندو اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو. ایک میں چیز شیئر کرتا جاؤں, وہ لوگ جو رانگ پروفیشن میں ہوتے ہیں ان کے سٹریس زیادہ ہوتے ہیں, ذہنی دباؤ کا شکار, چڑچڑے ہو جاتے ہیں, غصیلے ہوتے ہیں, اریٹیشن فیل کرتے ہیں, دوسروں کو اریٹیٹ کرتے ہیں, آوازاری کا احساس ہوتا ہے, اکتاہٹ بہت زیادہ ان کے پاس. وہ لوگ جن کو کام پسند ہوتا ہے وہ چیکتے رہتے ہیں, مزے میں رہتے ہیں, کلرز میں رہتے ہیں, تھکتے نہیں ہیں. تو اگر آپ آج کا پروگرام ہی سن رہے ہیں اور آپ کی ایک اویکننگ ہوتی ہے, بیداری آپ کا عمل سے آپ گزر جاتے ہیں کہ کیوں نہ آج سے میں سوچوں کہ میں نے اس کو تلاش کرنا ہے جو میرا اصل رستہ ہے. نمبر 1, اگر والدین سن رہے ہیں تو ان پہ لازم ہے کم از کم بچوں کو فیسیلیٹیٹ کریں صحیح اس تلاش میں کہ کس پیشے میں جانا چاہیے. اگر ٹیچر سن رہے ہیں تو پہلا کام تو یہ کریں کہ بچوں کو یہ چیزیں بتائیں, سمجھائیں کہ دنیا میں اتنے پروفیشنز ہیں, یہ فیلڈ ہے, یہ سارا کچھ ہے. 956 فضا بڑی تکلیف کے ساتھ یہ میں بات کر رہا ہوں, پاکستان میں جس یونیورسٹی میں پہلا کیریئر پلیسمنٹ بھی بنا تھا نا, اور جنہوں نے پہلی بار بھی کیریئر پلاننگ سکھانی شروع ان سب کو کسی ایک کو بھی کیریئر پلاننگ کا نہیں پتا تھا. اب یہ علمی ہے پاکستان کا. پاکستان میں جتنے ایسے سینٹرز بنے ہوئے ہیں, میں ان کے بے شمار پروفیسرز کو اور ہیڈز کو جانتا ہوں, وہ ABC بھی نہیں جانتے کیریئر پلیسمنٹ کی, وہ کیریئر پلاننگ کو جانتے نہیں ہیں. یعنی آپ لگا لیجئے دکان تو ہے, دکان کے اندر کچھ بھی نہیں. اس کا نتیجہ ہی ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ بھی اٹریکٹ نہیں ہوتا. اسے پتا یار یہ گپے گپے لگانے کا ایک سینٹر بن گیا ہوا ہے, ایکچولی اس کے اثرات, اس کا امپیکٹ یونیورسٹی کو, اداروں کو نہیں مل رہا ہوتا. اور میری ایک التجا, میری ریکویسٹ جو ان سے وائس چانسلرز حضرات کو, تمام ہمارے پاکستان کی وہ یونیورسٹیز ان کے وائس چانسلر, خدا کے لیے اگر آپ اتنے بڑے عہدے پہ, اتنی بڑی ذمہ داری پہ بیٹھے ہیں, آپ اس فیلڈ کو نہیں جانتے جس کے بارے میں آج ہم نے پروگرام کیا, ایسا ہی ہے, اگر نہیں جانتے آپ کنسلٹنسی لے لیجیے, پراپر ریلیونٹ بندہ ڈھونڈیے, یا ریلیونٹ بندے سے کنسلٹنسی لے کے یونیورسٹی میں ایک کیریئر پلیسمنٹ سینٹر شروع کریں کہ لوگوں کو پتہ لگے میرا پیشن کیا ہے, میرا پروفیشن کیا. میں سمجھتا ہوں کہ ہر ڈگری کے شروع ہونے سے پہلے 1 ہفتے کا پروگرام ہر ڈپارٹمنٹ میں ایسا ہونا چاہیے جس میں پروفیسرز بتائیں یہ ہے کیا. بہت تھوڑے لوگ بتاتے ہیں, یا ایسے لوگ بلائے جائیں جو بتائیں ہم نے بھی یہاں سے پڑھا تھا, آج ہم یہاں پہنچے, دیکھ لیں آپ کو ادھر آنا بھی ہے یہ نہیں آنا. بالکل ٹھیک ہے شاہ جی, بالکل پروگرام کا لاسٹ ہے تو اینڈ پہ کیا میسج دیں گے پوری یوتھ کو جو کہ اپنا کریئر سٹارٹ کرنے جا رہی ہے؟ میں کہوں گا محنت بہت ضروری ہے, پیشن بھی بہت ضروری ہے, ہارڈ ورک, جذبہ, ڈیووشن بہت ضروری ہے, لیکن سب سے ضروری یہ ہے
کہ جس پیشے کی طرف جا رہے ہیں وہ پیشہ آپ کو پسند بھی ہے ہاں. کہ نہیں ہے. خدا کے بندو ہم پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں صرف, ہم پسند کے پیشے کی طرف کیوں نہیں آتے؟ اگر ہم پسند کے پیشے کی طرف آئیں گے وہ پیشہ ہمیں عزت بھی دے گا, احترام بھی, پیسہ بھی, سیکریفائس کیا کرنا پڑے گا؟ سیٹسفیکشن. سیکریفائس کیا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں سیکریفائس تو سب سے پہلے بڑے لوگوں کی باتوں کو آپ کو سننا برداشت کرنا پڑے گا. دیکھیں دو طریقے ہیں کامیاب ہونے کے, ایک یہ اعلان کر کے کامیاب ہو جائیں, دوسرا چپ کر کے کامیاب ہو جائیں, لوگوں کو خود ہی پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے ناظرین, آج کے پروگرام یقین امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. پروفیشن, فیوریٹ پروفیشن کے حوالے سے, پسندیدہ پیشے کے حوالے سے شاہ جی نے آج ڈیٹیل میں بتایا, بہت سے ریسرچ بھی شامل کیا. امید کرتے ہیں آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.